اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں حج کے تعلق سے میرے مسلمانوں کو پچھلے سال بھی دیا تھا اس طرح سے اس سال بھی میں حج کی خوبیاں بیان کرنے کے لیے آپ کے سامنے میرے تاثرات رکھنا چاہتا ہوں سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کوریا میں انسان جمع ہوئے جنگ ہوگی کوریا اور یو ایس اے کے درمیان میں اگر بات بگڑ گئی تو ایک دوسرے کی نفرت ٹرمپ ہو یا کوریا کا لیڈر ہو سامنے آ رہی بات ان کو جہنم سے کوئی تعلق نہیں ہے ان کو جنت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے اب اگر سے کل میں جمعہ مسجد الرحمان میں پڑھا اور واپس جب ہو رہا تھا 4-5 بجے کے خط میں دیکھا یہاں کیونکہ میں کام کے بعد جو ہے آتے وقت تھوڑا سا جو ہے مشاہدہ کرتا ہوں کہ انسان جا رہا کدھر تو میں نے دیکھا 8th Avenue, 9th Avenue, اور 10th Avenue کی طرف 50 Street تک ہجوم ہے ٹرافک ہے اور کوئی بھی جو ہے اپنی گاڑی آگے نہیں لے جا سکتا یہ انسان کام کے بعد آفس سے تھک کے گھروں کو جانا چاہ رہا اپنے کاروبار یا اپنے جو ہے ذمہ داری کے بعد گھروں میں جا کے ریسٹ کرنا چاہ رہا لیکن اس کی روٹین زندگی ایسی ختم ہو جا رہی اس کو معلوم بھی نہیں جنت ہے دوزخ ہے انڈیا کے اندر حیدرآباد میں مسلمان بھی پسا ہوا ہے اور ہندو بھی پسا ہوا ہے ٹرافک کے اندر اور وہاں کوئی بھی اب ایسے وقت میں ٹرافک کو بحال نہیں کر سکتا اتنا جو ہے وہاں کراؤڈڈ ہو گیا حیدرآباد کہ انسان مر جا رہا روز مر رہا اور روز بیماری کے لیے آپ پیسے نکال کے رکھنے پڑیں گے ایکسیڈنٹ سے ہوں گی یا پھر جو ہے خدا نہ خواستہ خطرناک بیماری آئے گی اور پیسے نکال کے رکھنے ہاسپٹلوں کو جو ہے ڈاکٹروں کے جیب بھرنے ہیں یہ انسان کی گیدرنگ ہے جو ہیوی کراؤڈڈ ہے لیکن ایک گیدرنگ ایسی ہے جو کامیابی کی ہے اللہ کی طرف سے بلایا جا رہا وہ حج ہے اور وہاں تل دھرنے کے لیے جیسے کہتے ہیں نا سانس بھی آپ کی جو ہے گزرنا محال ہے ویسی جگہ جو ہے بڑی مشکل سے آدمی جو ہے طواف کر رہا اللہ کے سامنے گڑ گڑا رہا اللہ سے کہہ رہا جنت دے دوزخ سے بچا لے اور وہاں انسانوں کو اللہ تعالیٰ مدعو کیا دعوت دیا اور وہ وہاں جمع ہوئے اور وہ جو ہے شایان نشان طریقے سے پیسہ خرچ کر رہے اپنا وقت خرچ کر رہے اپنے جان و مال کو جو ہے اللہ کے سپرد کر دے رہے 40 دن تک جو ہے بڑی مشقت کے بعد میں اللہ تعالیٰ ان کے حج کو کامیابی اس کے ساتھ خوابوں میں اشارے کے طور پہ دکھا کے نشانیوں کے طور پہ دکھا کے گھروں کو واپس لوٹا دے رہا یہ کراؤڈ ہے دوسرا بھی کراؤڈ ہے ایک جہنم والا کراؤڈ آپ کو میں نے بتایا جو جنگ والا ہوگا یا پھر جو ہے ٹرافکوں میں پھنسا ہوا ہوگا یا پھر جو ہے انسان کو جو ہے خالی حماقت کر کے دنیا میں گڈ فار نتھنگ والی زندگی گزار کے جانا ہوگا میں یہ حج کا کیوں بنایا آپ کو ایک بات بتا دوں یہ حج میں پوری دنیا کے اندر خطبہ ہوتا ہے کل مسجد الرحمان میں میں نے خطبہ سنا امام کا حج کے تعلق سے تھا اور یہاں سے بھی حاجی جائیں گے آلریڈی گئے جا چکے آلریڈی جو ہے 10 دن کے لیے جو حج اکبر ہے اس بار 2 نومبر کو انشاءاللہ عید ہوگی تو اس وقت تک یہاں سے بھی جائیں گے امریکہ سے باپ ہزاروں میں جائیں گے 5-10 ہزار تو برابر جاتے ہیں ہر سال تو دنیا کے ہر حصے سے حاجی اللہ کے گھر میں جمع ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ یہ بتا دیا کہ پوری دنیا مل کے نہیں رہ سکتی لیکن پورے حاجی مل کے ایک حج کے پاس مکے میں ہوں گے اور پوری دنیا کو اللہ تعالیٰ یہ بھی بتا دے رہا کہ اتنا کراؤڈڈ جگہ کو یہاں اگر انسان مر جاتا ہے روز مرتے ہیں روز ایک نماز کے اندر جو جنازے آتے ہیں مکے میں ہو یا مدینے میں تو یہاں بھی موت ہوتی ہے لیکن کامیابی والی موت دے دیتا ہے آپ کو ایک جو ہے نام اعمال کے جیسا کامیابی کا جو ہے آپ کے ہاتھ میں جیسے رخا بانٹا جاتا ہے شادی کا ویسا آپ کو جو ہے نامہ ملے گا آپ کے اللہ کے پاس سے کہ تو جنتی ہے اور تو کامیاب ہے اللہ تعالیٰ جو ہے تیرے حج کو قبول کر لیا اور تیرے روح کو آسان زندگی دے دی تیری جو ہے حیات جو مردہ ہو جائے گی خبر میں جائے گی اس کو بھی آسانی دے دی سارے جمعہ کے دن ساری دنیا کے اندر مل کے اللہ کے حج کا جو ہے وعدہ
انسانوں کو یاد دلا جائے گا ساری دنیا میں, ساری مساجد میں, سارے کے سارے یونائٹیڈ ہو کے, اور سارے کے سارے یونائٹیڈ ہو کے ہم اس سے پہلے 2 مہینے پہلے جو ہے رمضان کے روزے دیے, سارے مسلمان اسی وقت میں جو ہے زکوٰۃ بھی دیے, سارے مسلمان یونائٹیڈ ہیں, اس واسطے توحید کا چرچا ہم ساری دنیا میں علی اعلان جو ہے بازاروں میں یا مسجدوں میں یا پھر گھروں میں پریکٹس ہے یا آفسوں میں پریکٹس ہے, دعوت کے طور پہ امن و امان کا پیغام دے دیے توحید والا, اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ توحید ہے. پھر یہ جو ہے فرض ہے, اور یہ فرضوں میں ہم ملے ہوئے, اور کوئی بھی ملا ہوا مذہب نہیں ملیں گا آپ کو. میں دعوے سے کہہ رہا ہوں, میرے 32 ایئرس پریکٹس والے جو ہے اس مشاہدے کے بعد, اس جو ہے تجربے کے بعد, اس کے جو ہے میں نے جو خاکہ چھینا کھینچا ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیا. اللہ تعالیٰ انسانوں کو ملاتا ہے حج کے وقت, اور ایک خادیانی ہے جو لعنتی جو ہے 1300 سال بعد میں ایک خادیان میں جو ہے حج کی جگہ جیسا ایک بنا لیا, اور وہ 7 بار اگر گئے تو حج سمجھ رہا, اور وہ لعنتی یہ نہیں سوچ رہا سورہ بقرہ 1438 سال پہلے اتری, اور اس کا عمل محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے امتی ادا کر رہے ہیں حج جا کے. یہ دشمن اسلام قرآن کو نہیں سمجھ کے اپنی مرضی کا بنا لیا, اس واسطے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ سیدھا سیدھا جنت دینا چاہا, لیکن انسان جہنمی ہونے سے ہندو ہو گیا, کرسچن ہو گیا, جوئش ہو گیا, اور یہ خادیانی ہو گیا. میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ایک حج جو ہے لاکھوں مسلمان, 5 لاکھ مسلمان جب مزدلفہ میں ٹھہریں گے تو اللہ تعالیٰ وہ جگہ کو اسپینڈ کر دے گا, وسیع تر وسیع کر دے گا, اور وہاں دعا کے لیے ٹھہر جائیں گے مسلمان, اور سارے امت مسلمہ کو بھی دعا کریں گے خود کے لیے اور اپنی آل اولاد کے لیے, اور ان کے جو ہے آخرت کے لیے بھی دعا کریں گے دوسروں کے لیے. یہ حج انسان کو بتا رہا کہ ہم صرف مسلمان یونائٹیڈ ہے اور دوسرے مذہب یونائٹیڈ نہیں رہتے. آپ دوسروں کے عبادتوں کے طریقے, تہواروں کے طریقے دیکھ لیں, کوئی جو ہے کوئی عید منا رہا, کوئی جو ہے کوئی عید نہیں منا رہا, کوئی جو ہے ایک مذہب والا ہی جو ہے ایک عبادت گاہ کو جا رہا تو دوسرا نہیں آ سکتا وہاں. اور یہاں اللہ تعالیٰ مسلمان کو جو لفظ ہے مسلم وہ پورے حج کو جا رہے گا. یہاں کوئی بھی لداف نہیں ہے, یہاں کوئی بھی دھیڑ چمبار نہیں ہے, یہاں کوئی بھی جو ہے دلت نہیں ہے, یہاں کوئی بھی جو ہے لوور کلاس نہیں ہے, یہاں کوئی بلیک اور وائٹ نہیں ہے, کیونکہ کرسچینٹی میں یہ بھی ایک بلیک اینڈ وائٹ کا رونا ہے, جبکہ وہ دو کرسچن ہیں, اور جبکہ ہندو ہے اور دھیڑ اور چمبار ہے, اور دھیڑ دلت ہے, اور برہمن ہے تو کوئی چھتری ہے. تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ وہ مسلمانوں کو یونائٹیڈ رکھا, حج کو بلایا, حج کے اندر کامیابی دے دی, اور پوری مساجد میں دنیا کی چرچا ہو رہا اللہ کے دین کا, اور آنے والی عید ہے حج اکبر جمعہ کو, اور انشاءاللہ ساری دنیا اس کو سیلیبریٹ کرے گی اور اس کو یاد کرے گی ہر جمعے میں آنے والے 2 اور جمعوں میں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر.